अब चलते हैं आफ्ताब इकबाल विजन के प्रोजेक्ट नंबर 3 की तरफ, और ये है जदीद सहूलतों से आरास्ता एक मुकम्मल बिजनेस सेंटर। अगर आपको कोई भी नया बिजनेस शुरू करना हो, ट्रेड लाइसेंस से लेकर लोकेशन तक का हुसूल मसले का बाइस हो, पब्लिक रिलेशंस और मीडिया सर्विसेज दरकार हो, सरकारी उमूर और सर्विसेज का मामला हो, कानूनी बारीकियों की बात हो, और सबसे बढ़कर टेनेंसी यानी इजारे की सहूलत का तज़किरा हो, तो यकीन कीजिए कि हमारा बिजनेस सेंटर बेमिसाल है। आइए इस बारे में तफसील जानते हैं। जी सर, तो बिजनेस सेंटर के बारे में बताइए कि ये एग्जैक्टली है क्या? बिजनेस सेंटर में आपको लातादाद इश्यूज़ जो एक आम बिजनेसमैन फेस करता है, उनके सॉल्यूशंस के साथ एक छोटी सी जगह मिल जाती है। जैसे टेनेंसी है फॉर इंस्टेंस, अब ये एक बड़ी अहम चीज़ है। हर कोई जिसने बिज़नेस करना है, किसी ने ट्रैवल एजेंसी बनानी है, किसी ने फ़ोटो स्टूडियो बनाना है, किसी ने छोटी सी कंसल्टेंसी, किसी ने वकालत अपनी करनी है, उसे अपना एक चेंबर, एक जगह जहाँ बैठकर वो काम करेगा, उसका फील्ड ऑफ एक्टिविटी चाहिए। ये आपका एड्रेस है, ये आपका कनेक्शन है। हत्ता कि फ़िज़िकली भी अगर आप कभी आके अपने क्लाइंट को अटेंड करना चाहें, आपको पहले से बताना होगा। आप मीटिंग होल्ड करना चाहें, बोर्ड मीटिंग करना चाहें, वो आपको इस एक छत के नीचे वो तमाम फैसिलिटीज़ अवेलेबल होंगी। ये एक तरह का वर्चुअल ऑफिस होता है जहाँ आपको फ़िज़िकली आए बग़ैर वो तमाम सहूलतें जो एक चुनांचे मिसाल अब मैं आपको झटकी सी ये दूंगा कि 1000 रुपया खर्च करने की बजाय आप 20 रुपये खर्च करके, 1000 कहाँ और 20 कहाँ, 20 में वो तमाम फैसिलिटीज़। अच्छा, ये तो है एक चीज़। फिर हम तरीके बताते हैं कि आपको यहाँ की लीगल इश्यूज़ जो हैं वो क्या हो सकते हैं, उनसे आप कैसे निकल सकते हैं। लाइसेंस बनवाते वक्त ख्याल रखें कि आप लाइसेंस इस चीज़ का कर रहे हैं, लेकिन आपकी डाउन स्ट्रीम 15 चीज़ें और हैं, तो एक लाइसेंस हर काम के लिए काफ़ी नहीं होता। फिर हर मुल्क की अपनी रिवायत है। मसलन जहाँ हम बैठे हैं यूएई में, आपने अगर टेली प्रोडक्शन से मुतल्लिक कोई काम भी करना है, आपने ट्राईपॉड लेके बाहर निकलना है, आपको हर सूरत इजाज़त चाहिए। उसका एक तरीक़ाकार है। अब तो ऑनलाइन से बहुत सहूलत होगी, पहले ये नहीं होता था। फिर और इस तरह की अपना परमिशंस हैं। मीडिया सर्विसेज हर एक को रिक्वायर्ड होती हैं। PR तो सारी की सारी हम बिजनेस सेंटर से दे रहे हैं। You don't have to have your own PR department. You don't have to hire a public relation officer. हम खुद देते हैं आपको इसकी ज़रूरत ही कोई नहीं। फिर सरकार दरबार हर जगह पे, गवर्नमेंट हर जगह पे इफ़ेक्टिव है, हर चीज़ में उसकी इन्वॉल्वमेंट है। आपको वो नॉर्म्स, वो ट्रेडिशंस, वो कानून, वो कायदे समझने चाहिए, आपको पता होना चाहिए उनका कि वो क्या है। फिर एक जनरल कंसल्टेंसी, फिर आपके पास कोई आता है कि जी मैंने ये काम करना है, मुझे लोकेशन नहीं मिल रही, आप उसे इस पर भी हेल्प करते हैं। क्यों? आप ये सारी चीज़ें जानते हैं, आप यहाँ पे फारिग नहीं बैठे, स्काउटिंग करते रहते हैं। तो आपके पास अपने कंसल्टेंट्स हैं, आपके पास अपने चार्टर्ड अकाउंटेंट्स हैं जिनके अंडर आगे 50-50 अकाउंटेंट्स हैं, आप वो सर्विसेज भी दे सकते हैं। अबव ऑल ये सारी एक तरफ, मैं जहाँ पे समझता हूँ कि वलीद अल अली की और मोहसिन की बेपनाह अफादियत इस हवाले से है कि ये यहाँ का जमपल है। ये एक एक चीज़ को जानते, समझते और देखते हैं। इनकी गाइडेंस, और ये बाय नेचर कंसल्टेंट हैं, हर एक को मतलब कोई ऐसा मसला नहीं, किसी को कोई फैसिलिटी चाहिए तो ये तो वैसे भी किसी को हेल्प करना वैसे भी ऐन इंसानियत है। ख़ास तौर पर कोई बाहर से आया हो तो ये तो नेकी का काम है। तो इसमें मैं समझता हूँ कि हुकूमत का, कल्चर का, नॉर्म्स का, ट्रेडिशंस का नॉलेज जितना इन लोगों को है, उतना किसी आउटसाइडर को नहीं जो बाहर से आता है। तो ये फैसिलिटी 24/7 यहाँ हमारे पास मौजूद है। और वलीद तो ऐसे बहुत खुश होता बता के किसी को कि बता दिया ना किसी को, तो ही वुड ऑलवेज से कि यू मेड माई डे। ओ बाबा, यू मेड हिज डे। लेकिन ये कहते हैं नो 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 नो, ही मेड माई डे बाय आस्किंग एंड ही मेड यस एंड आई फैसिलिटेटेड हिम। तो ये सारी चीज़ें आपको एक बिजनेस सेंटर से अवेलेबल हैं। ये ऑफिस मैं समझता हूँ एक सलाह आम है हर एक के लिए।
یہی وجہ ہے نا کہ میں کہتا ہوں کہ جو فاصلے میں نے اگر 6 مہینے میں 10 سال کا سفر طے کر لیا تو اس کی وجہ فیسلٹیز. لوگوں نے میرے لیے ذرا آؤٹ آف دا وے جا کے لوگوں نے, میں ایک سیلیبریٹی تھا, مجھے جانتے تھے لوگ, لیکن وہی فیسلٹیز ہم سب کو دیں گے. کوئی بھی سیلیبریٹی سے کم نہیں ہے جو پاکستان سے آتا ہے, انڈیا سے آتا ہے, بنگلہ دیش سے, سری لنکا سے. تو ہم نہ صرف یہ بلکہ پوری جی سی سی, سعودی میں کسی نے کام کرنا ہے, کسی نے قطر میں کام کرنا ہے, وہ یہاں پہ ہم سے بات کریں, ہمارے کنسلٹنٹس موجود ہیں. اب اس میں ایک فیسلٹی جو ہے نا وہ ہے ٹرن کی بیسس. ٹرن کی وہ کیا ہے؟ آپ بیٹھے ہیں کینیڈا, آپ نے بزنس شروع کرنا ہے یہاں پہ, تو یو ڈونٹ ہیو ٹو بادر, آپ وہیں بیٹھے رہیں. آپ کے ویزا سے لے کر آپ کی ہوٹل اکاموڈیشن, آپ کا ویلا اگر آپ نے گھر لینا ہے اس میں رہنا ہے, اپارٹمنٹ جس میں رہنا ہے, آپ کے آفس, آپ کی اجاری, آپ کی ایک ایک چیز, آپ کی اپوائنٹمنٹس, یعنی آپ کو جو ایک سیکرٹری کی سروسز جو ہوتی ہیں, آپ نے آتے ہی ایک پریس کانفرنس ہولڈ کرنی ہے, آپ ایک نئے آئے ہیں, آپ کو تو ان چیزوں کا پتہ ہی نہیں. ہم یہ ساری چیزیں آپ کے روانہ ہونے سے پہلے, اور ان ساری چیزوں پر جو آئسنگ آن دا کیک پتہ کیا ہے, آپ جتنے پیسے اپنے ایئر ٹکٹ پہ خرچ کریں گے روٹین میں, اس کے آلموسٹ 60 to 70% میں ہم آپ کو ایئر ٹکٹ بھی دے دیں گے. کیوں؟ ہمارا ایک بزنس ٹورزم سے متعلق ہے اور ہمیں بہت سارے بینیفٹس اس کے حاصل ہیں. ہم وہ بینیفٹس شیئر کرتے ہیں. بینیفٹس جیب میں رکھنے کے لیے نہیں ہوتے, بینک میں رکھنے کے لیے نہیں ہوتے. آپ جتنا, a benefit is like kindness. Don't keep it to yourself. Pass it on. It will grow manifold. پھر ایک اور اہم چیز, آپ کو یہاں پہ اسپانسر چاہیے. کوئی اسپانسر کرے گا تو آپ آئیں گے نا. آپ کو ارباب چاہیے, جو قانون اور قاعدے ہیں, جیسے سعودی میں کفیل ہوتا ہے, یہاں پہ ارباب ہوتا ہے. تو ولید العلی ایک, یعنی آپ کو کچھ بھی, اب میں نے جتنی باتیں آپ کو بتائی ہیں وہ ساری کی ساری ایک چھت تلے کیا آپ کو ملی ہیں کہ نہیں, انکلوڈنگ ارباب. تو اور کیا مطلب, میں جاننا چاہتا ہوں, میرے علم میں اضافہ کیجئے کہ نہیں جی ایک چیز رہ گئی جو آپ نے اس میں مینشن نہیں کی, اور ابھی تو میں نے ڈیٹیلز نہیں بتائیں آپ نے. اب پاکستان سے زیادہ تر لوگ جو آتے ہیں, ہماری فیلڈ کے لوگ, ان کو یہ پتہ ہے کہ اچھی فلم کیسے بن سکتی ہے, ان کو یہ نہیں پتہ کہ فلم بنانے کے قاعدے یہاں پہ کیا ہیں اور ریبیٹ کیسے کیسے مل سکتی ہے. اسکاٹ لینڈ کیا ریبیٹ دیتا ہے آپ کو, کینیڈا کیا ریبیٹ دیتا ہے, یو اے ای کیا دیتا ہے, سعودی کیا دیتا ہے, جارڈن کیا دیتا ہے, یہ سب باکمال ہے. تو ارباب کے لیے میں تو, ہمارا دوست بھی ہے, ہمارا ارباب بھی ہے اور میرا پارٹنر بھی ہے. مجھے بڑا فخر ہے اس بات پہ کہ اینڈ آئی واز ویری لکی. میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میرا, لوگ سمجھتے جی بڑا ٹیلنٹڈ ہے بڑا, میں ہمیشہ کہتا ہوں میں صرف لکی ہوں. آئی واز لکی دیٹ آئی گاٹ اے پارٹنر لائک ہیم, آئی گاٹ اے پارٹنر لائک محسن. پھر ہمارا ایک پارٹنر ہے شکیل میر. شکیل میر بڑا شارپ برین ہے, وہ بزنس اسٹریٹجیز کے حوالے سے وہ ہمیشہ کہتا ہے کہ یہ جو گراؤنڈ ورک ہے نا یہ میرے سے نہیں ہوتا, اور واقعی یہ اس سے نہیں ہوتا, یہ اس کا کرنے کا کام نہیں ہے. لیکن آگے اس کو اسٹریٹجائز کرنا, وہ اس میں ہی از ویری گڈ. اور پھر ای کامرس میں وہ ہی از ویری گڈ, ان چیزوں کو بہت سمجھتا ہے. میڈیا کو یوٹیلائز کرنے کے حوالے سے بہت سمجھتا ہے. ولید العلی ٹریول اینڈ ٹورزم پورے یو اے ای میں کسی تعارف کے محتاج نہیں. سو آئیے ویورز ولید صاحب سے ڈائریکٹلی پوچھتے ہیں کہ ولید العلی ٹریول اینڈ ٹورزم ایگزیکٹلی ہے کیا اینڈ واٹ از اسپیشل اباؤٹ اٹ. جی ولید. اللہ کے فضل و کرم سے ہم بہت اچھی سروسز پرووائڈ کرتے ہیں. ہمارے پاس ٹورسٹ ویزا ہوتے ہیں جن میں شارجہ اور دبئی کے ویزا شامل ہیں. ہمارے پاس پرسنل کوٹا موجود ہوتا ہے جس کی وجہ سے تمام پروسیس فاسٹ ہوتا ہے. What international packages are you giving? ہمارے پاس ہالیڈیز پیکیجز ہوتے ہیں جس میں پولینڈ, جارجیا, ازبکستان اور پاکستان سر فہرست ہیں, اور اسپیشلی اسکردو, ہنزا اور گلگت شامل ہیں. And what other services do you provide in UAE? اس کے علاوہ ہم سٹی ٹورز بھی دیتے ہیں
جس میں تمام امارات کی بیسٹ لوکیشنز، جس میں دبئی، شارجہ، العین، راس الخیمہ، فجیرہ اور تمام جتنے بھی بیسٹ لوکیشنز ہیں وہ شامل ہیں. So who handles all these packages, bookings and destinations? اور ہماری کمپنی کے تمام معاملات وہ ہمارے مدیر جو مینیجر ہیں محسن رحمان وہ دیکھتے ہیں. Now we are going to Mohsin's room. For more and more details, visit our website or in person and get yourself registered ASAP.